إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبود منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق بعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اسلامی بزرگوں، بھائیوں اور دوستوں، خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے روبرو قرآن عزیز کی سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 میں نے تلاوت کی ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے اس بات کا اعلان کیا ہے اور دنیا کے تمام لوگوں سے، چاہے وہ کافر ہوں، چاہے وہ مشرک ہوں، چاہے وہ مومن ہوں، مومنہ ہوں، سب سے یہ کہا ہے، وَإِسْتَأَذَّنَ رَبُّكُمْ، تمہارے رب نے یہ اطلاع دی، آگاہ کر دیا، اعلان کر دیا، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم اس دنیا میں میری نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے، لَأَزِيدَنَّكُمْ، تو میں تمہیں بڑھاؤں گا.
وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم نے میری نعمتوں کی ناشکری کیا، اِنَّ عَذَابِ لَشَدِید، تو جان لو میرا عذاب بہت ہی زیادہ سخت ہے۔ بزرگوں اور بھائیوں، ہمیں ہر طریقے سے اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا شکر بجا لانا ہے۔ ہم الحمدللہ مومن ہیں، مسلمان ہیں۔ ذرا سی دیر کے لیے غور کریں کہ اللہ رب العالمین کی کتنی نعمتیں ہم استعمال کرتے ہیں، کتنے احسانات اللہ رب العالمین کے ہمارے اوپر ہیں۔ صبح سے لے کر کے ابھی تک اللہ رب العالمین کی کتنی نعمتوں سے ہم نے فائدہ اٹھایا ہے، اور ایک بار بھی ہم لوگوں نے اللہ رب العالمین کی ان نعمتوں کا شکر ادا کیا ہے یا نہیں کیا ہے، الحمدللہ کہا ہے یا نہیں کہا ہے۔ جو چیزیں اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں کرنے کے لیے کہی ہیں، ہم نے وہ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، جن سے روکا ہے، اگر رکنے کی ضرورت تھی تو ہم اس سے رکے ہیں یا نہ رکے ہیں، اس بات کا ہمیں احتساب کرنا ہے اور اس کے سلسلے میں ہمیں سوچنا ہے۔ سب سے پہلی دولت، سب سے پہلی جو سب سے عظیم نعمت ہے، وہ نعمت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اسلام اور ایمان کی توفیق بخشی ہے، یہ سب سے بڑی نعمت ہے، اور اسی پر جنت اور جہنم کا دار و مدار ہے۔ کافروں کے لیے جنت نہیں ہے، کافروں کے لیے جہنم ہے، لیکن مسلمانوں کے لیے، مومنوں کے لیے، ان کے اعمال کے وزن کے حساب سے فیصلہ ہے جنت کا یا اسی طریقے سے جہنم کا۔ لیکن یہ بیس ہے، یہ بنیاد ہے اسلام اور ایمان، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے ہم نے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ادنا سا امتی بنایا ہے، ہمیں ان کی امت کے اندر اللہ رب العالمین نے پیدا فرمایا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کی سب سے بڑی نعمتیں ہیں، جس پر ہم اللہ رب العالمین کا جتنا بھی شکر کریں، جتنے بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں، وہ اتنا کم ہے، اور اللہ رب العالمین کی اس نعمت کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ میرے بزرگوں اور بھائیوں، یہ دنیاوی نعمتوں کے سلسلے میں آپ کو بتاؤں اور عرض کروں کہ دیکھو اللہ رب العالمین کی کتنی نعمتیں۔ دیکھو، شام کو ہم سوئے، نیند کو موت کہا گیا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ اللہ رب العالمین کا یہ احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے صبح پیدا کیا، اور صبح کو ہم کو جگایا، بیدار کیا، ہمیں اٹھایا۔ اٹھنے کے بعد جب ہمیں صبح ملی، اللہ نے توفیق دیا کہ ہم نے فجر کی نماز کو ادا کیا، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو مانا۔ اس کے بعد جب سورج نکلا، اس کی روشنی سے ہم نے فائدہ اٹھایا، اس کی گرمی سے ہم نے فائدہ اٹھایا۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں کھانے پینے کی بہت ساری چیزیں عطا فرمائیں۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں جو اعضا دیے تھے، ان اعضا کے ذریعے ہم نے فائدہ اٹھایا، اور آج اللہ کے گھر میں، اللہ کی اس مسجد میں آ کر کے حاضر ہوئے ہیں۔ لیکن میرے بزرگوں اور بھائیوں، یہ تو بتاؤ کہ اللہ رب العالمین نے جتنی یہ نعمتیں ہمارے اوپر کیا، جتنے احسانات اللہ رب العالمین نے ہم نے کیے، اللہ رب العالمین کا شکر ہم نے کتنا ادا کیا۔ ذرا سی دیر کے لیے میں اپنا اور آپ سب کا ایک احتساب کرنا چاہتا ہوں۔ یہ دیکھو، جمعہ کا دن وہ دن ہے جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں کثرت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ میرے اوپر درود پڑھا کرو، تم سب کا درود میرے اوپر پیش کیا جاتا ہے۔ ہم غور کریں کہ صبح سے لے کر کے سارے لوگ یہ سوچیں کتنی بار ہم نے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا ہے۔ یہ جمعہ کا دن ہے، کم سے کم اگر نہیں بھیجا ہے تو جب رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو اس نام کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ ضرور کہہ لیا کریں، یہی انشاءاللہ درود بن جائے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن کثرت کے ساتھ درود کے ساتھ ساتھ حدیث میں یہ بھی فرمایا کہ سورۃ الکہف کی تلاوت کیا کرو۔ آپ جانتے ہیں
کہ سورۃ الکہف قرآن مجید کی ایک بڑی سورہ ہے، 15ویں پارے کی، تھوڑا حصہ 16ویں پارے میں بھی ہے۔ اس سورت کے سلسلے میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن اس کی تلاوت کیا کرو، اس کو پڑھا کرو، آنے والے ہفتے تک یہ سورت تمہارے لیے نور کا کام دے گی، روشنی کا کام دے گی۔ میرے بھائیو، ہم اور آپ سوچیں اور جائزہ لیں، آج جمعہ کی نماز کے لیے حاضر ہیں، کتنے لوگ ایسے ہیں، دنیا تو خالی نہیں ہے، لیکن قرآن مجید کہتا ہے وہ قلیل من عبادی الشکور، میرے شکر گزار بندے کم ہیں۔ ہم یہ سوچیں اور غور کریں کہ ہم لوگوں نے اس سورت کی تلاوت کیا ہے یا نہیں کیا ہے، کتنے لوگوں نے تلاوت کیا ہے۔ اگر کر لیے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر نہیں کیے ہیں تو وقت نہیں گیا ہے، صبح ہی کو تلاوت ہو جانے چاہیے، لیکن یہ کوئی مقید نہیں ہے، یہ کوئی خاص نہیں ہے۔ اگر آپ چاہیں تو جمعہ کے بعد یا اس کے بعد بھی سورۃ الکہف کی تلاوت کر سکتے ہیں، اس کو پڑھ لیں۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے اتنی زیادہ ہمیں نعمتیں دی ہیں، اتنی زیادہ ہمیں نعمتیں دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحیح اولاد سے نوازا ہے، اللہ رب العالمین نے نیک بیوی سے نوازا ہے، نیک بیوی ہے تو اس کے لیے نیک شوہر سے اللہ رب العالمین نے نوازا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین کی نعمتیں ہیں، لیکن ہم لوگ ان نعمتوں کو پا کر کے اللہ رب العالمین کا صحیح معنوں میں شکریہ نہیں ادا کرتے۔ میرے بھائیو، اگر میں آپ سے ایک سوال کروں، اپنے آپ سے، سارے لوگوں سے، کیا ہم لوگ اپنی اولاد کے لیے، اس کی اچھائی کے لیے، اس کی اصلاح کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے مانگتے ہیں؟ کیا ہم اپنی قوم کی ترقی کے لیے اللہ رب العالمین سے سوال کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ملک کی ترقی کے لیے اللہ رب العالمین سے سوال کرتے ہیں؟ یہ ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوشحالی عطا فرمائی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی نعمت ہے۔ قرآن مجید نے دعا سکھائی ہے، اللہ رب العالمین کے عظیم پیغمبر حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو اللہ رب العالمین نے پوری دنیا کے اوپر حکومت عطا فرمائی تھی، چرند پرند کی بولیاں بھی وہ سمجھتے تھے، اللہ رب العالمین کے وہ پیغمبر ہے، رات میں اٹھتے ہیں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، فرماتے ہیں ربی اوزینی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی وعن عمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی، دعا کرتے ہیں میرے رب مجھے اس بات کی توفیق عطا فرما کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکریہ ادا کر سکوں جو تو نے میرے اوپر کیا ہے، وعلی والدی اور جو میرے والدین کے اوپر تو نے کیا ہے اللہ تعالی، میں اس کا شکریہ ادا کر سکوں، وعن عمل صالحا ترضا، اللہ مجھے ایسے عمل کی توفیق دے دے، ایسے کام کرنے کی توفیق دے دے جس سے تو خوش ہو جائے، واصلح لی فی ذریتی، اللہ میری اولاد کی اصلاح فرما دے، میرے بچوں کی اصلاح فرما دے، چاہے وہ لڑکوں کی شکل میں ہو، چاہے لڑکیوں کی شکل میں ہو۔ میرے بھائیو، معاف کیجئے گا، آج ہم لوگ شکوے شکایت زیادہ کرتے ہیں، لیکن اپنی اولاد کے لیے کبھی رات کی تنہائی میں اٹھ کر کے، یا وہ اوقات دو دعا کی قبولیت کے اوقات ہے، اس میں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے، ہاتھ اٹھا کر کے اللہ رب العالمین سے دعائیں نہیں کرتے؟ یاد رکھو، رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح روایت ہے، امام ترمذی رحمہ اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا ہے، تین لوگوں کی دعا یہ مستجاب ہوتی ہے، لا شک کا فیہن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، سن لو، اس میں کوئی شک نہیں، تین لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی، مستجاب ہوتی ہے۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت الوالد لولدہ، باپ کی دعا اس کے بچے کے حق میں، بلکہ شارحین تو یہاں تک کہتے ہیں کہ حدیث میں والد کا لفظ استعمال ہوا ہے، لیکن اس سے والدہ بھی مراد ہے، ماں اور باپ دونوں اگر اپنی اولاد کے لیے دعا کریں اللہ رب العالمین سے، تو اللہ رب العالمین بچوں کے حق میں ان کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ دعا کیجئے میرے بھائیو، اپنے بچے کی اچھی نکاح کے لیے دعا کیجئے، خوشحالی کے لیے دعا کیے،
اس کی دینی ترقی کے لیے دعا کیجئے، اس کی دنیاوی ترقی کے لیے دعا کیے۔ ہم لوگ دعاؤں میں پیچھے رہتے ہیں، شکوا شکایت کے اندر بہت زیادہ آگے رہتے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ ایک پیغام ہے ایک طریقے سے اس خطبے کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین لوگوں کی دعا یہ مستجاب ہے، اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے۔ والد کی دعا اس کے لڑکے کے سلسلے میں، اس کی اولاد کے سلسلے میں، وہ دعوت المسافر، مسافر کی دعا اللہ رب العالمین قبول کرتا ہے، وہ دعوت المظلوم اور مظلوم کی دعا اللہ رب العالمین قبول کرتا ہے جو ستایا گیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں جو نعمتیں دی ہیں اس کو بچانے کی کوشش کریں، اس کے لیے دعائیں کریں، اور جو نعمتیں اللہ رب العالمین نے دی ہیں ہم اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ نے کیا فرمایا، اگر تم نے میری نعمتوں کا شکریہ ادا کیا، لازیدنکم، میں دنیا میں تم کو بڑھاؤں گا، نیکیاں بڑھاؤں گا، مال بڑھاؤں گا، آل و اولاد کے اندر برکت عطا فرماؤں گا، تمہاری عمر کو میں بڑھاؤں گا۔ یہ سارے فوائد اور یہ ساری اچھائیاں اللہ رب العالمین کی نعمتوں کے شکر ادا کرنے کی بنیاد پر ہوگی۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور یاد رکھو اگر تم نے ناشکری کیا، اِنَّ عَذَابِ لَشَدِید، میرا عذاب بہت زیادہ سخت ہے۔ میرے بھائیو، قبل اس کے کہ میں مزید حدیثیں آپ کے سامنے پیش کروں، ایک بہت عبرتناک چھوٹا سا واقعہ ہے، میں آپ کے سامنے چاہتا ہوں کہ اس کو پیش کر دوں۔ جب یہ کرونا کا دور تھا، اسی وقت میں نے یہ واقعہ پڑھا تھا۔ ایک شخص تھا ادھیڑ عمر کا، اس شخص کو، بڑی عمر کے شخص کو ہاسپیٹل میں ایڈمٹ کیا گیا، اسے داخل کیا گیا۔ تقریباً وہ 10 دن ہاسپیٹل کے اندر رہا، اس کے بعد وہ صحت یاب ہو گیا، تندرست ہو گیا۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ اب آپ گھر جا سکتے ہیں، ہاسپیٹل کی بل پے کیجئے، آپ ڈسچارج ہو سکتے ہیں۔ جب وہ بل اس کے سامنے پیش کی گئی ہاسپیٹل کی، وہ آدمی اس بل کو دیکھ کر کے رونا شروع کرتا ہے، رونا شروع کرتا ہے۔ آس پاس کے لوگوں نے کہا کہ چچا محترم، ہم لوگ تو مرض میں مبتلا ہیں، آپ کے لیے خوشی کا وقت آیا ہے، آپ کو ڈسچارج کیا جا رہا ہے، گھر جانے کا پروانہ مل رہا ہے، اور آپ رو رہے ہیں۔ جب اس سے ان لوگوں نے کہا تو اس نے اور زیادہ رونا شروع کر دیا۔ ان لوگوں نے کہا کہ شاید آپ کے پاس ہاسپیٹل کے بل پے کرنے کے لیے، اس کی ادائیگی کے لیے پیسے نہیں ہیں، تو ہم لوگ اپنے جیب سے اس کا انتظام کر دیتے ہیں، لیکن آپ رونا بند کر دیجئے۔ وہ شخص مزید رونا شروع کر دیتا ہے، یہاں تک کہ ہاسپیٹل کا عملہ اس کے پاس آ گیا، کیا بات ہے، آپ کے لیے خوشی کا موقع ہے، آپ رو رہے ہیں، بل تو نہیں زیادہ ہو گئی، کیا پریشانی آپ کو ہے، گھر میں کوئی تکلیف ہے کہ آپ گھر نہیں جانا چاہتے، کسی کا کوئی نقصان ہو گیا ہے جس کو سوچ کر کے آپ رو رہے ہیں۔ اس نے آہ بھری، سسکی کو بند کیا اور ایک جملہ ان لوگوں کے سامنے کہا، میرے بھائیو، میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں کہ میرا کوئی نقصان ہو گیا ہے، میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں کہ ہاسپیٹل کی یہ بل زیادہ ہو گئی ہے، مجھے پے کرنے کے لیے، ادائیگی کے لیے پیسے نہیں ہیں، میں یہ سوچتا ہوں کہ آج چند دن ہوا ہاسپیٹل کے اندر میں داخل ہوا، مجھے آکسیجن دیا گیا، آکسیجن پہ رکھا گیا، گیس پہ مجھے رکھا گیا، اور اتنی بڑی بل لا کر کے مجھے تھما دی گئی۔ میں سوچتا ہوں کہ میرا وہ پالنہار، میرا وہ رب جو صبح سے شام تک مفت میں مجھے آکسیجن دیتا ہے، مفت میں مجھے گیس دیتا ہے، میں اس کی فضاؤں کے اندر سانس لیتا ہوں، میں اس کی نعمتوں کو استعمال کرتا ہوں، اتنی بل مجھے تھما دی گئی ہے اور میرا رب مفت میں یہ ساری چیزیں مجھے دیتا ہے، میں سوچتا ہوں کہ میں نے اس کی نعمتوں کا شکر نہیں ادا کیا۔ جو مجھ سے ہونا چاہیے تھا، میں نے ان نعمتوں کا شکر نہیں ادا کیا، یہ سوچ کر کے میں رو رہا ہوں۔ تو میرے بھائیو، اللہ رب العالمین کی نعمتیں ہمارے اوپر چاروں طرف سے ہیں، ہر طرف سے ہیں۔ ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی ہمیں قدر کرنا چاہیے، اللہ رب العالمین کا ہمیں احسان ماننا چاہیے۔ اور یاد رکھو، اگر کوئی بندہ، کوئی بندی اللہ رب العالمین کی اس نعمت کا شکر ادا کرے گا، تو ایسا نہیں کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کوئی احسان ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین کی قدرت اتنی زیادہ ہے کہ اگر دنیا کے سارے انسان و جنات مل جائیں ایک جگہ پر اور اپنی ساری ضروریات اللہ رب العالمین سے مانگیں، جتنی ضرورت کی چیزیں ہو سکتی ہیں ساری ضروریات اللہ رب العالمین سے مانگیں، اور ہر ایک کے مانگنے کے مطابق اللہ رب العالمین اسے دے دے، اللہ رب العالمین اسے عطا کر دے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ رب العالمین کی نعمت لوگوں کے اوپر اتنی زیادہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے خزانے میں ایسے ہی کمی ہوگی کہ جیسے کوئی شخص سمندر کے اندر سوئی کو ڈالتا ہے اور سوئی ڈالنے کے بعد نکالے کہ دیکھے سمندر کے خزانے میں کتنی کمی ہوتی ہے۔ تو میرے بھائیو، اگر ہم اللہ رب العالمین ہمیں دے رہا ہے، ہمیں سب کچھ نماز رہا ہے، ہماری ضرورت کے مطابق اللہ رب العالمین دے رہا ہے، اس سے زیادہ اللہ رب العالمین ہمیں دے رہا ہے، ہم اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا شکر نہ ادا کریں تو اللہ رب العالمین کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہونے والی ہے، اللہ رب العالمین کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کئی ایسی قوموں کا ذکر کیا ہے جن کو اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتوں سے نوازا، اللہ رب العالمین نے اپنے احسانات ان کے اوپر کیے، لیکن ان قوموں نے اللہ رب العالمین کے احسان کو پا کر کے اللہ اور اس کے رسول کو فراموش کر دیا، نہیں مانا، اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی ناشکری کیا۔ تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا کہ جو نعمتیں اللہ رب العالمین نے ان کو عطا فرمائی تھی اللہ رب العالمین نے ان نعمتوں کو ان سے چھین لیا۔ اسی میں سے ایک قوم سبا کی ہے جس کو اللہ رب العالمین نے بہت زیادہ اس دنیا کے اندر نعمتوں سے نوازا تھا۔ اللہ رب العالمین نے سورہ سبا آیت نمبر 15-16-17 کے اندر ذکر کیا ہے لقد کان لسبئ فی مسکنہم آیہ جنتان عن یمین و شمال کلوا من رزق ربکم واشکروا لہ بلدۃ طیبہ و رب غفور فعارضوا فارسلنا علیہم سیل العرم وبدلناهم بجنتيهم ذواتي اكل خمط واصل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي الا الكفور۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قوم سبا کے لیے ان کے مسکن میں، ان کے جہاں انہوں نے پناہ لیا تھا، ان کے ٹھکانے کی جگہ میں نشانی ہے، دنیا دیکھے اور عبرت حاصل کرے، نصیحت حاصل کرے۔ یہ قوم ایسے تھی، ملکہ سبا کا نام آپ نے سنا ہوگا، یہ بڑی مشہور تھی، اسی قوم سے تھی، لیکن سبا جو ملکہ تھی وہ تو ایمان لے آئی تھی سلیمان علیہ السلام پر، لیکن یہ کافر قوم کا ذکر کیا جا رہا ہے، سلسلہ وہی تھا۔ کہتے ہیں جنتان یمین و شمال، اللہ رب العالمین نے دائیں اور بائیں دونوں طرف اللہ رب العالمین نے انہیں باغات سے نوازا تھا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ان کا جو مسکن بنایا تھا، جہاں پر یہ لوگ رہتے تھے، اس کے دونوں طرف پہاڑی تھی، اور جب بارش کا پانی ہوتا تھا تو پہاڑوں سے آ کر کے وہ پانی وہیں پر جمع ہوتا تھا، اور اس کے دونوں طرف دائیں اور بائیں انہوں نے باغ لگا رکھے تھے، اور وہ باغ اتنا زیادہ گھنا تھا، اتنا زیادہ اچھا تھا کی لوگوں کی ضرورت سے زیادہ اس کے پھل ہوتے تھے، اس کو وہ استعمال کرتے تھے۔ بلکہ بعض مفسرین تو یہاں تک لکھتے ہیں کہ اتنا زیادہ وہ پھل دیتا تھا کہ اگر کوئی آدمی اس باغ سے گزرے تو اس کے پھل اتنا زیادہ گرتے تھے کہ اس کے سر کے اوپر اگر ٹوکرا رکھے تو وہ ٹوکرا ان پھلوں سے بھر جایا کرتا تھا۔ یہاں تک بات قوم سبا کے سلسلے میں کہی گئی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہم نے جو یہ خوشحالی تم کو عطا فرمائی ہے، جو یہ چیزیں اپنی نعمتیں تم کو دی ہیں، کلوا من رزق ربکم واشکروا لہ، اپنے رب کی یہ روزیاں کھاؤ اور اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کرو۔
اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرو. بلدتن طیبہ وربن غفور, یہ بڑا عمدہ شہر ہے. مفسرین یہ بھی لکھتے ہیں عمدہ شہر کہ وہ باغات بہت زیادہ اچھے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ایسے مقام پر ان کو ٹھہرایا تھا کہ ان کے باغات سے خوشبو آتی تھی, اور وہ باغات اتنے اچھے تھے کہ وہاں پر کوئی موذی جانور, تکلیف دینے والا جانور, سانپ ہے, مچھر ہے, اس قسم کے جانور بھی وہاں پٹکتے نہیں تھے. ایسے باغات اللہ رب العالمین نے قوم سبا کو عطا فرمائے تھے. رب الغفور, رب بہت ہی زیادہ بخشنے والا ہے. کھاؤ اپنے رب کے رزق کو اور اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو. فارضو, ان لوگوں نے اعراض کیا, منہ میڑا, اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو نہیں مانا. فارسلنا علیہم سیل العرم, اللہ نے فرمایا ہم نے ان کے اوپر بارش کا سیلاب بھیج دیا. وبدلناہم بجنتیہم ذواتی اکل قم, اور جو دونوں طرف ان کے باغات تھے ان باغات کو ہم نے بد مزہ میوے, واصل وشی من صدر قلیل, اور جھاؤ کے درخت جو کانٹے دار, اسی طریقے سے بیر کی پتیوں والا درخت ہم نے ان باغ کو ہلاک کر کے ہم نے وہاں پر پیدا کر دیا. یعنی جو نعمت ان لوگوں کو اللہ رب العالمین کی طرف سے ملی تھی, جب ان نعمتوں کا انہوں نے ناشکری کی ان نعمتوں کی, اور اللہ رب العالمین اور اس کے رسول کی اطاعت کو نہیں کیا بلکہ ناشکری کی, تو اللہ رب العالمین نے وہ نعمت ان کو چھین لیا. قرآن مجید کا یہ واقعہ ہمیں یہ بتاتا ہے, قوم سبا کا یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں نعمتیں دی ہیں, تو میرے بھائیو اللہ رب العالمین کی نعمتوں سے اعراض نہ کیا جائے بلکہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے. کوئی بھی نعمت ملتی ہے, اولاد کی شکل میں ملتی ہے, مال کی شکل میں ملتی ہے, اچھے گھرانے کی شکل میں ملتی ہے, اچھی صحبت کی شکل میں ملتی ہے, الحمدللہ کہے, بندہ اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل شکر, بہترین شکر الحمدللہ کا کہنا ہے. فرمایا اللہ نے ذالک جزیناہم بما کفروا وہل نجازی الا الکفور, ہم نے ان کے ساتھ یہ معاملہ اس لیے کیا ہے, یا بدلہ اس لیے دیا ہے کہ انہوں نے ہماری نعمتوں کی ناشکری کی ہے. وہل نجازی الا الکفور, اور جو ناشکرے ہوتے ہیں ہم ان لوگوں کو ایسے ہی سزا دیتے ہیں. وہی بات ہوئی وَإِسْتَعَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ, اگر تم نے میری نعمتوں کا شکریہ ادا کیا تو میں تمہیں بڑھاؤں گا. وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ, اور اگر تم نے میری نعمتوں کی ناشکری کی, اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, یاد رکھو کہ تمہارا عذاب, میرا عذاب تمہارے سلسلے میں بہت زیادہ سخت ہے. اللہ کے بندو ہمیں چاہیے کہ ہم صبح سے شام تک اللہ رب العالمین کی نعمتیں استعمال کرتے ہیں, ہم صبح سے شام تک اللہ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں, تو ہم جہاں تک کوشش کریں اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کریں, اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا شکر بجا لائیں, اس کی ناشکری نہ کریں. نہیں تو اگر ہم اس کی نعمتوں کی ناشکری کریں گے, اس کا شکر نہیں ادا کریں گے, تو جو حال پہلی قوموں کا ہوا وہ معاملہ اور وہ حال ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. آخر میں میں آپ کے سامنے صحیح بخاری کی وہ روایت سنا دیتا ہوں جو بڑی مشہور ہے لیکن عبرت کے لیے بڑی اہم ہے, کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی جائے, اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے, اور اگر اللہ رب العالمین نے نعمتیں دی ہیں تو ان کو اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ بھی کیا جائے, اس کا استعمال بھی کیا جائے. حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنے صحیح کے اندر نقل کیا ہے. کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے تین آدمی تھے, اللہ رب العالمین نے ان کو آزمانا چاہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان تینوں کو آزمانا چاہا. ان میں سے ایک آدمی وہ تھا جو برس والا تھا, ایک آدمی وہ تھا جو اقرا تھا یعنی بال کا گنجا تھا, سر کا گنجا تھا, اس کے سر پہ بال نہیں تھے, ایک آدمی وہ تھا جو عاما تھا, اندھا تھا. تینوں کو اللہ رب العالمین نے آزمانا چاہا. چنانچہ اللہ رب العالمین نے ایک فرشتے کو بھیجا کہ تینوں کے پاس جاؤ. وہ فرشتہ سب سے پہلے اس آدمی کے پاس پہنچتا ہے جو برس کی بیماری والا تھا,
اس سے کہتا ہے کہ بھائی آپ کو کیا چاہیے، آپ کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا میں یہ چاہتا ہوں کہ میری یہ بیماری دور ہو جائے، لون حسن اچھا رنگ آ جائے، جلد حسن میری چمڑی اچھی ہو جائے، مجھے یہ پسند ہے، لوگ مجھ سے گھن کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ میری یہ بیماری دور ہو جائے۔ فرشتے نے اس کے بدن کے اوپر ہاتھ پھیرا، اس کی وہ بیماری دور ہو گئی۔ کہا تمہیں کون سی چیز زیادہ پسند ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے اونٹنی بہت زیادہ پسند ہے۔ فرشتے نے ایک حاملہ اونٹنی اس کو دیا، برکت کی دعا کی اور چلا گیا۔ فرشتہ دوسرے آدمی کے پاس پہنچتا ہے جو عقرا تھا، جس کے سر میں بال نہیں تھے۔ کہا کہ تمہیں کیا چاہیے، تم کیا پسند کرتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میری یہ بیماری دور ہو جائے، لوگ مجھ سے دور رہتے ہیں، میرے سر میں بال آ جائے۔ فرشتے نے ہاتھ کو پھیرا، اس کے سر میں بال آ گئے۔ کہا کون سی چیز تمہیں سب سے زیادہ پسند ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے گائے بہت زیادہ پسند ہے۔ فرشتے نے ایک گائے اس کو دیا اور وہاں سے چلا، برکت کی دعا کیا۔ تیسرے آدمی کے پاس پہنچا جو اندھا تھا، بینائی اس کے پاس نہیں تھی۔ کہا تم کیا چاہتے ہو؟ کہا بس میں یہ چاہتا ہوں کہ میری آنکھ واپس آ جائے۔ آنکھ میرے بھائیو اللہ رب العالمین کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو اچھی شکل و صورت کے اندر پیدا فرمایا ہے۔ یہ دونوں آنکھیں جو اللہ رب العالمین نے دیا ہے، فرمایا علم نجعل له عینین، کیا اس کے لیے ہم نے دو آنکھیں نہیں بنائی؟ ولسانا وشفتین، زبان اور دو ہونٹ نہیں بنائے؟ یہ اللہ کی بناوٹ ہے، جو سب سے زیادہ خوبصورت مخلوق انسانوں کی اس دنیا کے ہے۔ غور کیجئے کہ اگر اللہ رب العالمین ایک آنکھ آگے لگا دیتا، ایک آنکھ پیچھے لگا دیتا، کیا یہ خوبصورتی باقی رہتی جو آج موجود ہے؟ یہ سب سے بہترین شکل و صورت میں اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا کیا ہے، اس میں بھی انسان کو اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے بحیثیت مخلوق۔ فرشتے نے ہاتھ پھیر دیا، اس کی بینائی واپس آ گئی، اس نے دنیا کو دیکھنا شروع کر دیا۔ کہا کون سی چیز تمہیں پسند ہے؟ کہا مجھے بکری زیادہ پسند ہے۔ فرشتے نے اسے بکری دی اور برکت کی دعا کیا، چلا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد اللہ رب العالمین نے ان تینوں کو آزمانا چاہا کہ دیکھو میری یہ نعمتیں جو ان کو ملی ہیں، ان نعمتوں کو پا کر کے میرا شکریہ ادا کرتے ہیں یا میرے ناشکرے بندے بن جاتے ہیں۔ چنانچہ پہلے آدمی کے پاس فرشتے کو آزمانے کے لیے بھیجا۔ فرشتہ پہلے آدمی کے پاس گیا، کہا بھائی میں مسافر آدمی ہوں، تمہارے پاس بہت زیادہ اونٹنیاں موجود ہیں، مجھے ان میں سے ایک دے دو تاکہ اس کے اوپر سوار ہو کر کے میں اپنے اس سفر کو طے کر سکوں، یہ میرا سفر پورا ہو جائے۔ اس آدمی نے کہا بھائی میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اس نے کہا میں تمہیں پہچانتا ہوں کہ تمہاری کیا حالت تھی، تم کتنا غریب تھے اور کتنا زیادہ مصیبت زدہ تھے، آج اللہ تعالیٰ نے تم کو اتنا نواز دیا تو ایک اونٹ تم دینے کے لیے تیار نہیں ہو؟ اس نے کہا نہیں، یہ دولت زمانے سے پشتہ پشت سے ہمارے پاس چلی آئی ہے اور مختلف قسم کے حقوق، مختلف قسم کے لوگوں کے باقی ہم تمہیں کچھ نہیں دیتے۔ اس نے انکار کر دیا، فرشتہ چلا آیا۔ دوسرے آدمی کے پاس گیا جس کو اس نے نوازا تھا گائے سے، اس نے بھی وہی سوال فرشتے نے کیا کہ بھائی میں مسافر ہوں، ایک جانور مجھے دے دو، کسی طریقے سے اپنے راستے کو میں سفر کو پورا کر لوں، اپنا راستہ طے کر لوں۔ اس آدمی نے پہلے جیسے بات کی، لوگوں کے بہت زیادہ حقوق ہیں، ہمارے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، اس کا یہ بقایا ہے، اس کا وہ بقایا ہے۔ فرشتے نے اس سے بھی کہا تم کس طریقے سے تھے، ہم تمہیں پہچانتے ہیں۔ کہا نہیں، یہ دولت ہمارے پاس زمانے سے چلی آئی ہے، ہمارے پاس یہ دولت زمانے سے چلی آئی ہے۔ اس نے بھی انکار کر دیا۔ تیسرے آدمی کے پاس پہنچا اور اس سے کہا کہ میرے بھائی میں مسافر ہوں، راستہ طے کرنا ہے، ایک بکری مجھے دے دو، میں اس کا دودھ پیوں گا اور اپنے سفر کو طے کر لوں گا۔
کہا بھائی ایک بکری نہیں، یہ دیکھو پوری وادی بکریوں سے بھری ہوئی ہے، تینوں کو اللہ نے ایسی ہی برکت دیا، وہاں اونٹنیوں سے بھر گئی تھی، یہاں گائےوں سے بھر گئی تھی، اور یہاں اسی طریقے سے بکریوں سے پوری وادی بھر گئی تھی، پوری وادی بھر گئی تھی۔ اس نے کہا کہ اللہ کے بندے پتا نہیں کس کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، اللہ تعالی نے یہ سب کچھ ہمیں عطا فرمایا ہے، ورنہ ہم کسی کام کے لائق نہیں تھے، جاؤ ان بکریوں میں سے جو بکری تمہیں پسند ہے اس کو لے لو اور اپنے سفر کو کامیاب بناؤ۔ اس نے کہا میرے بھائی مجھے تمہاری بکریوں کی ضرورت نہیں تھی، میں تو تم کو آزمانے کے لیے آیا تھا کہ تم اللہ رب العالمین کی نعمت کو پا کر کے شکر ادا کرتے ہو نہ شکری کرتے ہو، تمہارے دو بھائی آزمائش کے اندر ناکام ہو گئے، کامیاب نہیں ہوئے، تم ایک ایسے شخص ہو کہ اللہ رب العالمین نے تمہیں آزمائش کے اندر کامیاب کر دیا۔ تو میرے بھائیو اللہ رب العالمین جب دولت دیتا ہے، اللہ رب العالمین کی کوئی بھی نعمت کسی کو ملے تو پوری زندگی اس بات کی کوشش کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے جو دیا ہے اس کے پاس جو طاقت ہے ضرورت مندوں کے اوپر خرچ کرے، اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرے، اس کو ناشکری نہیں کرنا چاہیے۔ دونوں کی نعمتوں کے اوپر زوال آ گیا، ختم ہو گئے، اور ایک تیسرا آدمی کامیاب ہو گیا اللہ رب العالمین کی آزمائش میں۔ تو میرے بھائیو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا بنایا، ہمیں اسلام کی ہدایت دیا، ہمیں بہت کچھ دیا، لیکن آج انسان اپنے رب کا اتنا زیادہ ناشکرا ہے کہ بہت کچھ کرتا لیکن فجر کی نماز میں مسجد میں آ کر کے حاضر نہیں ہوتا، دیگر نمازوں میں مسجد میں آ کر کے حاضر نہیں ہوتا، جو کرنے کے کام ہیں وہ کام نہیں کرتا بلکہ جو کام نہ کرنے کے ہیں اس کو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لہذا میرے بھائیو ہمیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اللہ کا اعلان ہے میری نعمتوں کے شکر گزار بندے بن کر کے رہو گے میں تمہیں بڑھاؤں گا، ناشکری کرو گے تو یاد رکھو ان عذابی لشدید، میرا عذاب بہت زیادہ سخت ہے۔ اصحاب الجنہ جیسے باغ والوں کو، جب تک ان کا باپ شکر گزار تھا ان کا باغ قائم تھا، باغ صحیح تھا، پھل آتے تھے، بہت برکت ہوتی تھی، بیٹے ناشکرے ہو گئے تو ہم ان کے باغ کو ہم نے جلا کر کے راکھ کر دیا۔ میرے بھائیو اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ جتنی باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں عرض کی گئیں اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق ادا فرمائے۔ اللہ رب العالمین جو مسلمان بھائی دنیا کے کسی گوشے میں، جو مسلمان بہنیں دنیا کے کسی گوشے میں بیمار ہوں اللہ انہیں بیماریوں سے شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ الہ العالمین مسلمان دنیا کے جس گوشے میں بھی پریشان ہو اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ان کی غیبی مدد فرمائے۔ ہمارے آبا و اجداد مسلمان محدین محدات جو اپنے قبروں میں مدفون ہیں اللہ رب العالمین ان کی قبروں کو کشادہ فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔